students of 11th class. Assalamu alaikum. As you know, we are discussing our 18th chapter, secularism. We discussed first topic, what is secularism. Now today our topic is which domain of life does secularism relate to? Which domain of life does secularism relate to? यानी इस क्वेश्चन का जो मकसद है वो मकसद है कि सेक्युलरिज्म जो है, जो हमने लास्ट चैप्टर में इसको एक्सप्लेन किया है, यानी उसी सेक्युलरिज्म जो है वो सेक्युलरिज्म जो है ये ज़िंदगी की किस शोबे से मुतलिक है। यानी ये है हमें बताना है इस आज के टॉपिक में कि जो सेक्युलरिज्म है ज़िंदगी के किस शोबे से मुतलिक है या किस शोबे से ताल्लुक़ रखता है। ये आज हमें अपने इस चैप्टर में इस टॉपिक में डिस्कस करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल, सेक्युलरिज्म इज़ नॉट एन एक्सोटिक कंसेप्ट प्लांटेड इन इंडिया फ्रॉम द वेस्ट। यानी जैसे हम कहते हैं कि जो सेक्युलरिज्म हमारे इस आइन में है, हिंदुस्तान में है, ये हमें किसी गैर ने नहीं दिया है, यानी किसी और का कंसेप्ट नहीं है, किसी गैर मुल्की का कंसेप्ट नहीं है, यानी किसी फॉरेन का कंसेप्ट ये नहीं है जो यहाँ हमने इसको लाया है, यहाँ हमने इसको प्लांट किया है, यहाँ यानी फ्रॉम वेस्ट से हिंदुस्तान में लाया नहीं, ऐसी बात नहीं है। यानी जो सेक्युलरिज्म जो कंसेप्ट है दैट मीन्स इट इज़ आवर ओन कंसेप्ट इन इंडिया। इट इज़ डोमेन इज़ रिलेटेड टू रिलीजन। यानी जैसे कि हमने अपने उस टॉपिक में कहा कि ये जो रिलीजन से मुतलिक है, यानी हर एक रिलीजन को फ्रीडम है, यानी जैसे कि स्टेट जो है स्टेट को विदाउट रिलीजन है, यानी स्टेट को रिलीजन के साथ नहीं करना है, स्टेट को कोई अपना रिलीजन नहीं है, स्टेट को कोई अपना मज़हब नहीं है, यानी एक स्टेट जो है उसका कोई मज़हब नहीं होता है। तो यही हम सेक्युलरिज्म जो कहते हैं कि इट इज़ डोमेन इज़ रिलेटेड टू रिलीजन। इट ग्रीव आउट ऑफ थॉट्स एंड फीलिंग्स विच emerge gradually from the intermingling of different groups and communities in consequence of the impetus given to it by changes in social, economic and political life। यानी जैसे हम कहते हैं कि ये खुद यहाँ जो थॉट्स होते हैं, यानी जो हमारे फीलिंग्स होते हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली जो है यहाँ इमर्ज होता है। यानी बहुत सारे ख़यालात जो है ये एक दूसरे के साथ मिलते हैं और एक दूसरे के ख्याल आपस में इंटरमिंगलिंग होते हैं, यानी एक दूसरे के साथ शामिल होते हैं। तो डिफरेंट ग्रुप्स जो होते हैं, कम्युनिटीज़ जो होते हैं, ये उनका तसलसल होता है। यानी इससे एक क़ुव्वत जो है, एक यानी जो जिस्म को हरकत देता है, यानी ये जो डिफरेंट फीलिंग्स होते हैं, डिफरेंट थॉट्स होते हैं जो मिलते हैं एक दूसरे के साथ होते हैं, यानी डिफरेंट कम्युनिटीज़ की थॉट्स मिलते हैं, उनकी फीलिंग्स मिलते हैं, यानी फिर ये एक चेंज लाते हैं किस में, सोसाइटी में और इक़्तिसादात में लाते हैं, सियासी ज़िंदगी में लाते हैं। ये जो द डोमेन ऑफ सेक्युलरिज्म प्रोवाइड्स ए कंपोजिट कल्चर विच ब्लेंड्स वेरियस सेपरेट एलिमेंट्स इनटू ए सिंगल होल। यानी ये जो सेक्युलरिज्म है ये हमें क्या प्रोवाइड करता है, कंपोजिट कल्चर प्रोवाइड करता है। यानी जैसे हमने कहा कि ये डिफरेंट थॉट्स होते हैं, डिफरेंट फीलिंग्स होते हैं जो आपस में मिलते हैं और बाद में एक चेंज लाते हैं, एक तब्दीली लाते हैं। यानी किस में चेंज लाते हैं, सोसाइटी में चेंज लाते हैं, इक़्तिसादात में चेंज लाते हैं, यहाँ कि हम कहेंगे सियासत में चेंज लाते हैं, सियासी ज़िंदगी हमारे इसमें तब्दील होती है। तो ये जो सेक्युलरिज्म यहाँ प्रोवाइड हमें बाद में क्या करता है, एक कंपोजिट कल्चर प्रोवाइड करता है। यानी कंपोजिट कल्चर जो है वो मीन्स डिफरेंट आइडियाज़, डिफरेंट कल्चर्स जो होते हैं हमारे, डिफरेंट थॉट्स जो हमारे होते हैं, यानी ये आपस में मिलते हैं और यानी एक तो ये अलग अलग होते हैं लेकिन इस सेक्युलरिज्म में आपस में मिलते हैं, यानी वो इससे इट इंटरमिंगलिंग ऑफ डिफरेंट ग्रुप्स एंड कम्युनिटीज़ जो हम कहते हैं। तो ये जब मिलते हैं तो ये एक सिंगल थॉट बनाता है, यानी एक सिंगल कल्चर बनाता है, सारे मिल के, यानी
ہمارے بہت سارے تھاٹس مل کے، آئیڈیاز مل کے، فیلنگس مل کے، انٹرمنگلنگ ان کا ہونا، آپس میں ان کا میل جول ہونا، تو یہ ایک ہمارا یہ جو ایک کمپوزٹ کلچر بنتا ہے، اور یہ کمپوزٹ کلچر جو ہے یہ ایک سنگل کلچر ہمیں دیتا ہے۔ تو اس سیکولرزم اگر ہم کہیں گے یہ ان ریلیشن ٹو ریلیجن انجوائز اے اسپیشل اسٹیٹس ان انڈیا، جیسے کہ ہم نے اس کو ڈسکس کیا کہ ہمیں یہ جو سیکولرزم ہے جو ہمارے اس پریمبل آف دی کانسٹیٹیوشن میں اس کو کس طرح ہم نے لایا ہے، تو ہم نے ڈسکس کیا اس کے بارے میں۔ تو یہ کس طرح ہمیں یہ اسپیشل اسٹیٹس دیتا ہے کہ اس کو ریلیجن کو ہمارے انڈیا میں، یعنی جیسے ہم کہتے ہیں کہ اٹ از این انٹیگرل پارٹ آف دا کمپوزٹ انڈین کلچر، یعنی جو کبھی علیحدہ ہونے والا پارٹ نہیں ہے، یہ ہماری کلچر میں ہے۔ یعنی کیا کلچر میں ہے؟ دس سیکولرزم یعنی انٹیگرل پارٹ ہے ہماری کمپوزٹ انڈین کلچر کا۔ انڈیا از اے واسٹ کنٹری ایز یو نو with the people of various communities living here. These may include Hindus, Muslims, Sikhs, Christian, Buddhist and Parsis. یعنی بہت سارے ہمارے یہاں مذاہب کے لوگ ہیں، یہ ڈفرینٹ کمیونٹیز یہاں رہتے ہیں۔ یعنی اس کے لیے ہم نے اس اسپیشل اسٹیٹس جو ہے ہمارا دیٹ از سیکولرزم، اور سیکولرزم جو ہے یہ انٹیگرل پارٹ آف آور کمپوزٹ انڈین کلچر کا ہے۔ تو اس طرح سے یعنی جو ریلیجن جو ریلیٹ کرتا ہے سیکولرزم، تو یعنی ڈفرینٹ کمیونٹیز، تھاٹس، فیلنگز جو ہے انٹرمنگلنگ ہو کر یعنی ایک سنگل کلچر بناتا ہے۔ یعنی کمپوزٹ کلچر کو ایک سنگل کلچر کو ہم اس میں لیتے ہیں، یعنی ایک سنگل کلچر دیتا ہے۔ یعنی جہاں تک یہاں ہمارے ہندوستان میں یعنی بہت سارے مذاہب کے لوگ ہیں، یعنی اس کا کام کیا ہے؟ مینٹیننس آف کو ایگزسٹنس بٹوین سو مینی ریلیجیس فلاسفیز ہیز بین دا رزلٹ آف سیکولر فلاسفی پریویلنگ ان انڈیا۔ یعنی اسی سیکولرزم کی وجہ سے جو ہمارے بہت سارے مذاہب ہیں، بہت سارے فلاسفیز ہیں، یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ اس سیکولر فلاسفی کا نتیجہ ہے کہ ہمارا انڈیا جو ہے یعنی اس میں ایک ہی ہم کہتے ہیں کہ ایک سنگل کلچر ہم کہتے ہیں، یہ اسی کی وجہ سے ہے۔ یعنی اس ڈفرینٹ جو مذاہب کے لوگ ہیں، سیکولرزم نے اس کو ایک سنگل کلچر بنا کے رکھا ہے۔ دا سول آف سیکولرزم ویسٹڈ ان دا انڈین کلچر، یعنی جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ جو ہندوستان کے کلچر میں کیا ہے، یعنی یہ ایک سول ہے کہ اس میں سیکولرزم کا ایک سول ہے، یعنی سول آف سیکولرزم یعنی انڈین کلچر میں دا اسٹیٹ گیوز فل ریلیجیس لبرٹی ٹو پیپل ان میٹرس آف فیتھ، فالوئنگ آف ریلیجیس اسکرپچرس اینڈ مینٹیننس آف ریلیجیس انسٹیٹیوشنس۔ جیسے ہم نے فنڈامنٹل رائٹس میں بھی پڑھے ہیں کہ ہمیں مذہبی آزادی ہے، فریڈم آف ریلیجن ہے، یعنی جس کو چاہے اپنا ریلیجن کو پریچ کر سکتا ہے، اپنا سکتا ہے، جس طرح لے سکتا ہے اس کو اپنا مذہب اختیار کر سکتا ہے بغیر کسی رکاوٹ کے اور بغیر کسی دوسرے مذہب کے کو ٹھیس پہنچانے کے بغیر، یعنی ہمیں یہ فریڈم ہے۔ یہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک ریلیجیس لبرٹی ہے پیپل آف انڈیا کو کہ وہ اپنے اس فیتھ کو پریچ کرے، اپنائے، یعنی اور ہمارے اس انڈیا میں ایک مینٹین کیا رہتا ہے، ایک پیس مینٹین ہوتا ہے ریلیجیس انسٹیٹیوشنز میں۔ دیٹ مینس انڈیا the concept of secular has been portrayed in terms of religion۔ یعنی اگر ہم ہندوستان کی بات کریں گے، یہ جو اس کا کنسیپٹ ہے سیکولرزم کا، یعنی اس نے کیا پورٹری کیا ہے، اس نے کیا اس کو اخذ کیا ہے، یعنی ایک ریلیجن اس کو دیا ہے۔ the word has been misinterpreted as something dealing with the religious affairs۔ in reality the term secularism is much wider than religion۔ ہم کہتے ہیں کہ صرف یہ مذہبی کنسیپٹ ہے، یعنی کیا، یعنی اس کو ہم نے ایک مذہبی نام دیا ہے سیکولرزم کو، یعنی ایک مذہب کے ساتھ جڑا ہوا ہے، لیکن اصل مقصد جو ہے اس کا یعنی جو سم تھنگ ایلس ہے دیٹ، یعنی یہ جو صرف ریلیجیس افیئرس یہ نہیں ہے، لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں گے یعنی جو سیکولرزم جو ہے اس کا یہ وائڈر معنی ہے
ریلیجن کے بغیر بھی ہے، اس کا ریلیجن سے آگے بھی اس کا کچھ اور مقصد بھی ہے. یعنی the alternative to the word secularism is cult. یعنی سیکولرزم جو ہے اس کو ہم نے ایک آلٹر ورڈ بھی دیا ہے، سیکولرزم از کلٹ، یعنی یہ فرقے میں ہم نے اس کو لیا ہے، یعنی بہت سارے فرقے. یعنی ایز یو نو دا بھکتی اینڈ صوفی موومنٹس ان انڈیا گیو اے ٹرمینڈس امپیٹس ٹو برنگ دا پیپل آف ویریس کمیونٹیز کلوزر. یعنی جیسے کچھ موومنٹس تھے یعنی یہاں ہندوستان میں جو بھکتی موومنٹ سے مشہور ہے اور صوفی موومنٹ سے مشہور ہے، یعنی انہوں نے اس کو ایک حرکت دیا ہے، یعنی اس ایک قوت دیا ہے کس کو، ٹو برنگ دا پیپل آف ویریس کمیونٹیز کلوزر. یعنی بہت سارے مذاہب کے لوگ، یعنی بہت سارے کمیونٹیز کے لوگوں کو، یعنی بہت سارے فرقے کے لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیا ہے. یہ اس کا مقصد ہے. دیٹ مینس یعنی سیکولرزم از کلٹ، یعنی سیکولرزم جو ہے یہ ایک فرقے ہیں. یعنی تبھی ہم کہتے ہیں کہ بھکتی موومنٹ اینڈ صوفی موومنٹ جو تھے ہندوستان میں، یعنی اس نے اہم رول ادا کیا ہے اس میں، یعنی ہندوستان کے ڈفرینٹ جو کمیونٹیز ہیں ان کو آپس میں ملانے کے لیے. جیسے ہم کہتے ہیں دا لیڈنگ لائٹس آف دا موومنٹس وائر خواجہ محی الدین چشتی، بابا فرید، قابر، گرو نانک، تکارم اینڈ میرا بائی who helped in the evolution of composite culture to an extent which was not possible through political or administrative system. یعنی ان سے یعنی جو لیڈنگ لائٹس جو ہم کہتے ہیں موومنٹ جو تھے، یعنی جو ہم جانتے ہیں خواجہ محی الدین چشتی، بابا فرید، کبیر، گرو نانک، یعنی ایسے جو ہیں انہوں نے مدد کیا ہے یعنی اس کمپوزٹ کلچر کو، یعنی ایک ہی کلچر بنانے کے لیے اس کو انہوں نے بہت مدد کیا ہے، انہوں نے بہت ہیلپ کیا ہے انہوں نے اس میں. اور ہم کہتے ہیں کہ دیئر از نو ہندو نو مسلمان ایز ہی سا نو ڈفرینس بٹوین مین اینڈ مین. یعنی انہوں نے کہا کہ مین اینڈ مین ہے، یہ ڈفرینس نہیں ہے ان کے درمیان. چاہے کوئی ہندو ہے، چاہے دیئر از نو ہندو، اور وی کین سے دیئر از نو مسلمان، بٹ دیئر از نو ڈفرینس بٹوین مین اینڈ مین. دا اسپرٹ آف ٹالرنس ہیز بین دا ہال مارک آف سیکولر آؤٹ لک اینڈ ایٹیچیوڈ. یعنی اس سے ہمیں ایک اسپرٹ ملا، ٹالرنس کا اسپرٹ ملا، بردرہڈ کا اسپرٹ ہمیں ملا ہے. یہ ایٹیچیوڈ ہمیں یہاں ہم نے پایا ہے، یعنی بہت سارے موومنٹ سے، بہت سارے لوگوں کے ذریعے سے، یعنی اس طرح سے ہم نے اس سیکولرزم کو آگے لیا، یعنی اس بھائی چارے کو آگے لیا، یعنی اس کو ڈفرینس نہیں کیا، بلکہ دیئر از نو ڈفرینس بٹوین مین اینڈ مین. یعنی وہ ہم کہتے ہیں کہ نو ہندو نو مسلمان، یا ہم کہیں گے نو ہندو نو مسلمان نو سکھ، بٹ دیئر از نو ڈفرینس بٹوین مین اینڈ مین. اور اس ٹالرنس کو یعنی اس سیکولرزم نے ہی قائم کر کے رکھا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ جو اشوکاز ایڈکٹس ایکوڈ آن ریلیجس ٹالریشن، یعنی اشوکاز جو ہے اس کے جو ہم جب ہم پڑھتے ہیں تو اس نے کیا لکھا ہے ٹالریشن کے بارے میں. یعنی اکبر آلسو پروپاگیٹڈ دین الہی جو آپ نے سنا ہوگا، یعنی ڈیوائن فیئر جو اس کا ہے، یعنی دے صلاح کل پیس وتھ آل، یعنی ٹو پروموٹ نیشنل سولیڈیریٹی. تو اکبر کا ہم کہتے ہیں کہ اس نے جو مذہب اپنایا تھا، مذہب بنایا تھا، یعنی دین الہی اس نے بنایا تھا، یعنی اس نے وہ پروپیگیٹ کیا، وہ مہم چلائی ہے، یعنی ڈیوائن فیئر جو ہے اس نے یہ پیس وتھ آل کہا تھا، اس کو پروموٹ کیا تھا، یعنی اونلی فار دا نیشنل سولیڈیریٹی، یعنی وی کین سے نیشنل بردرہڈ کے لیے اس نے یہ بنایا تھا، یعنی دین الہی اس نے قائم کیا تھا. تو اس کا یہ کس نے اکبر نے کیا تھا؟ اٹ واز امبیوڈ ود دا اسپرٹ آف سیکولرزم. یہ کس طریقے نے دیا ہے؟ یعنی سیکولرزم نے اس کو یہ دیا. یہ مطلب ہے کہ یہ سیکولرزم سے ہی ہے، یعنی بہت سارے دینوں کو ملا کر اس نے ایک دین الہی بنا تھا. یعنی یہ کس کا اسپرٹ تھا؟ دیٹ واز دا سیکولرزم. دا اسپرٹ آف سیکولرزم واز فردر اسٹرنگتھنڈ بائی انڈین نیشنل موومنٹ.
when Pandit Motilal Nehru wrote in 1928. यानी जब हम इसका स्पिरिट देखते हैं यानी इस सेक्युलरिज्म का, तो इसमें इसको मज़ीद मजबूत बनाया था कि इसने यानी एक इंडियन नेशनल मूवमेंट जो था, यानी व्हेन पंडित मोतीलाल नेहरू रोट, उसने लिखा था 1928 में, क्या लिखा था उसने, देयर शैल बी नो स्टेट रिलीजन फॉर द कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया। यानी जो हमने सेक्युलरिज्म का मतलब यहाँ ऊपर भी बयान किया है, जो हमने पहला वाला टॉपिक था उसमें भी बताया कि देयर शुड बी नो स्टेट रिलीजन। यानी सेक्युलरिज्म का मतलब है कि स्टेट को कोई रिलीजन नहीं होता है, स्टेट को कोई अपना रिलीजन नहीं है जो जिसको हम लोगों के ऊपर इम्प्लीमेंट करें, नहीं। यानी स्टेट जो है वो बगैर रिलीजन के होता है। यानी यही इस मोतीलाल नेहरू ने लिखा था 1928 दैट देयर shall be no state religion for the commonwealth of India। यानी अगर हम इंडिया को देखेंगे, उसके वेल्थ को देखेंगे, तो उसमें हमें कोई ये रिलीजन नहीं है। और वी कैन से फॉर एनी प्रोविंस इन द कॉमनवेल्थ नॉर शल द स्टेट either directly or indirectly induce any religion or give any religion any preference or impose any disability on account of religious belief और रिलीजियस स्टेटस। यानी ये उसने मोतीलाल नेहरू ने लिखा था कि स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होना चाहिए फॉर द कॉमन वेलफेयर ऑफ द पीपल ऑफ इंडिया, और इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए यानी स्टेट की तरफ से। यानी इसमें स्टेट का कोई दखल अंदाजी ना होना चाहिए, चाहे इनडायरेक्टली हो डायरेक्टली हो। यानी किसी मज़हब को ज़्यादा प्रेफरेंस ना दिया जाए, या किसी मज़हब को ज़्यादा इम्पोज करें, या किसी मज़हब को डिसेबल करें, यानी ऑन अकाउंट ऑफ रिलीजन बिलीफ। तो ये किसने लिखा था, यानी मोतीलाल नेहरू ने इन 1928। यानी द डोमेन ऑफ सेक्युलरिज्म देयरफॉर इंक्लूड्स certain fundamental principles and duties which provide freedom of religion, end of discrimination on the basis of religion। यानी इससे अब क्या हम अखज़ करते हैं सेक्युलरिज्म से, यही हम अखज़ करते हैं कि इसके जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं एंड जो इसके ड्यूटीज़ हैं दैट प्रोवाइड अस फ्रीडम ऑफ रिलीजन, और इस्तिसाल नहीं होना चाहिए यानी ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन। There should be no interference from state in any religious matters, promotion of coexistence and harmony among various religions। यानी हमें प्रमोट करना है एक दूसरे रिलीजन को, उनको आपस में मिलाने के लिए उनको कोएग्जिस्टेंस करना है। यानी दूसरा हम कहते हैं कि म्यूचुअल रेस्पेक्ट होना चाहिए फॉर ईच अदर्स रिलीजन। यानी हमें म्यूचुअल रेस्पेक्ट कायम करना है एक दूसरे मज़हब के, उस मज़हब हिंदू का मुसलमान उसको एहतराम करे, हिंदू है तो मुसलमान का एहतराम करें, सिख है तो क्रिश्चियन का एहतराम करें, एक दूसरे मज़ाहिब का एहतराम करना, दैट मीन्स म्यूचुअल रेस्पेक्ट फॉर अदर रिलीजन। बैन ऑन ऑर्गेनाइजेशन प्रमोटिंग hatred on religious grounds, communalism and promotion of spirit of tolerance and national solidarity, all these features outline the dominance of secularism। यही हम कहते हैं ये फीचर्स जो हैं डोमेन ऑफ सेक्युलरिज्म है कि हर एक मज़हब को एक दूसरे के साथ जोड़ना है, रेस्पेक्ट करना है, टॉलरेंस करना है, कायम करना है, और ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस को ख़त्म करना है, बैन लगाना है जो हार्टेड यानी नफ़रत कायम करें एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के मज़हब को, यानी जिससे कम्युनलिज्म पैदा होता है। तो ये हम कहते हैं कि ये फीचर्स हैं डोमेन्स ऑफ सेक्युलरिज्म। तो ये हमारा आज का जो चैप्टर था, यानी विच डोमेन ऑफ लाइफ डज सेक्युलरिज्म रिलेट टू। थैंक यू डियर स्टूडेंट्स।